السلام علیکم یا اہل البقیع، السلام علیکم خاتون جنت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، السلام علیکم ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، السلام علیکم یا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ، السلام علیکم یا عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ، السلام علیکم جملہ اصحاب بقیع۔ یہ دیکھیے ناظرین، یہ رمضان المبارک کا مبارک مہینہ ہے اور جنت البقیع میں ایک خوش نصیب کا جو ہے وہ جنازہ لایا جا رہا ہے اور اس کی یہاں پر تدفین ہوگی اور یہ احباب لوگ جمع ہیں اور یہ دیکھیے یہ جنازہ جو ہے وہ پہنچا دیا گیا۔ ابھی حرم میں جو ہے وہ نماز ہوئی ہے اور اس کے بعد یہاں پر لے کر آئے ہیں۔ یہ وہ بابرکت قبرستان ہے کہ یہ دیکھیے کہ سبز گنبد آپ کو نظر آ رہا ہے۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں یہ قبرستان ہے جنت البقیع کا، اور یہاں ہر مسلمان ہر مومن کی جو ہے وہ آرزو ہوتی ہے، تمنا ہوتی ہے کہ وہ یہاں دفن ہو۔ ایک اور دیکھیں قبرستان میں ایک اور جو ہے وہ خوش نصیب کا جنازہ بھی یہاں لایا جا رہا ہے۔ ایک یہاں پہنچ چکا ہے جس کی تدفین ہو رہی ہے اور ایک جو ہے وہ ابھی لایا جا رہا ہے۔ یہ دیکھیں یہ دوسرا جنازہ جو ہے وہ بھی آ رہا ہے۔ ایمان پہ دے موت مدینے کی گلی میں، مدفن میرا محبوب کے قدموں میں بنا دے۔ یا اللہ ایمان و عافیت کے ساتھ محبوب کے قدموں میں ان کے جلووں میں شہادت کی موت عطا فرما اور جنت البقیع میں مدفن عطا فرما اور جنت الفردوس میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس عطا فرما۔ آمین بجاہ النبی الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔